अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान जो तलखी है वो जैसे जैसे दूसरे मरहले के आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन नज़दीक आ रहे हैं, इस तलखी में इजाफा हो रहा है। कल बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने 2 दफ़ा मीडिया से गुफ्तगू की। उन्होंने एक कॉर्नर मीटिंग से जलसे से खिताब किया अपने जो L30 के उम्मीदवार हैं मुबशर मनी रवान के घर। वहाँ पर भी उन्होंने उन्हीं बातों को दोबारा दोहराया जो उन्होंने एक दिन पहले मुजफ्फराबाद में की थी। और वो ये कह ये रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत है वो पंजाब की हो या वफाक की हो, वो फॉर्म 47 की पैदावार है। ये खुद से इलेक्शन नहीं जीते। कल तो बल्कि उन्होंने यहाँ भी कहा कि 1985 से लेके और अब तक मियाँ नवाज शरीफ जो है वो वज़ीर आला रहे, वज़ीर आज़म बने 3 दफ़ा और तीनों दफ़ा वो धांधली शुदा इलेक्शंस के नतीजे में जीत के इक़्तिदार तक पहुँचे। और दूसरी तरफ से मुस्लिम लीग नून के जवाबी हमले भी जारी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर। अब बहुत सारे लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये निज़ाम गिरा सकती है, क्या मुस्लिम लीग नून की वफाक की हुकूमत गिर सकती है, और अगर गिरती है तो उसका क्या नतीजा निकलेगा। इसके ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि क्या ये मुहाज़राई वक्ती है या ये तलखियाँ कायम रहेंगी, और इसके बावजूद के दोनों मरकज़ में इत्तेहादी भी हैं, ये तलखियाँ शायद कम ना हो सकें। तो इसका आज हम जायज़ा लेंगे इस व्लॉग में और आपके सामने अपना तजिया रखेंगे। इससे पहले कि हम आपके सामने जो सारा मामला है उसको रखें, अपना मौक़िफ़ भी दें, अपना तजिया भी दें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें, और आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इज़हार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टल्ली ज़रूर खड़का दें। अब बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। इस वक्त तलखी अरूज पर है, अवज़ाम तराशी जो है मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में अरूज पर है। और ऐसा हो क्यों रहा है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये उम्मीद थी कि जो पहला मरहला होगा आज़ाद जम्मू कश्मीर के इलेक्शन का मीरपुर डिवीज़न में, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गिलगित बिल्तिस्तान की तरह यहाँ बासानी कामयाब हो जाएगी और उसको बढ़तरी मिल जाएगी। क्योंकि ये मरहलावार इलेक्शन हो रहे हैं, तो जिस पार्टी को पहले मरहले में बढ़तरी मिलेगी, दूसरे मरहले में उसको एक तरह से एक एडवांटेज मिल जाएगा। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वो उम्मीदें पूरी नहीं हुई। मुस्लिम लीग नून 13 में से 9 सीटें जीत गई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिस्से में 4 सीटें आई। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए जो अगले मरहले का इलेक्शन है वो इसलिए मुश्किल हो गया है कि 9 सीटें हैं मुजफ्फराबाद डिवीज़न की, 2 नीलम की हैं, 2 जो है वो हटिया बाला झेलम का जो ज़िला है उसकी 2 सीटें हैं, 5 सीटें जो हैं वो मुजफ्फराबाद ज़िले की हैं। तो ये 9 सीटें हैं, जबकि 12 सीटें मुहाजिरीन की भी 2 अगस्त को ही उसकी वोटिंग होनी है, उसका इलेक्शन भी जो है वो अगले मरहले में ही होना है। तो इस तरह 21 नशिस्तें जो हैं वो इस वक्त जो है वो स्टेज पे होंगी। अगर हम बहसीत जायज़ा लें मुख्तसर सा, ये तो हम फिर प्रेडिक्शंस करेंगे किस हल्के में किसकी पोजीशन है, तो 9 में से 4 हल्कों में मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों की कामयाबी के इम्कानात मौजूद हैं, जबकि 4 से 5 हल्कों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवारों के का जो इम्कान है वो भी मौजूद है। और जो यहाँ की सीटें हैं, पाकिस्तान की मुहाजिरीन की 12 सीटें हैं, तो उसमें से मुस्लिम लीग नून इस वक्त 9 सीटें जीतने की पोजीशन में नज़र आती है। 3 नशिस्तें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जा सकती हैं, 2 सीटें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कन्फर्म है। तो अगर हम बहसीत मजमूई देखें तो मुस्लिम लीग नून अगर दूसरे मरहले में 13 सीटों पर चली जाती है, 9 सीटें उसने पहले मरहले में जीती हैं, तो ये 22 नशिस्तें हो जाएंगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अगर 3 मिलती हैं मुहाजिरीन की नशिस्तें और 5 मिलती हैं वहाँ से, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 12 नशिस्तों पर पहुँच पाएगी। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 22 पे चली जाएगी। इस तरह 10 नशिस्तों का फ़र्क आ जाएगा। आखिरी जो मरहला होगा 10 अगस्त को, उसके अंदर से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को सिर्फ 2 सीटें जीतनी है 11 में से, और ये को मुस्लिम लीग नून के लिए बहुत मुश्किल नहीं होगा कि वो ये नशिस्तें जीत सके। तो इस बात के इम्कानात बढ़ जाएंगे दूसरे मरहले के बाद कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो हुकूमत बनाने जा रही है। तो एक तो ये वजह है
جس کی وجہ سے بہت تلخی ہے. دوسری وجہ چودھری یاسین کی جو آبائی نشست ہے چڑھوئی، وہاں جو وہ نشست ہارے ہیں اس کے اوپر بہت غصہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کو. چودھری یاسین بہت لائل ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے، آزاد کشمیر کے صدر بھی ہیں. ان کے لیے یہ بہت بڑا دھچکا ہے کہ وہ اپنے آبائی حلقے سے ہارے ہیں. اب وہاں پاکستان پیپلز پارٹی یہ کہہ رہی ہے، دھاندلی ہوئی ہے، جن پولنگ اسٹیشنز کا کی وہ بات کر رہے ہیں وہاں تحقیقات ہونی چاہیے یا وہاں ری پولنگ ہونی چاہیے تاکہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے اور یہ دھاندلی کا الزام جو ہے یہ ہٹ جائے. تو یہ بھی ایک وجہ ہے. اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کے درمیان جو اتحاد ہے یہ ایک غیر فطری اتحاد ہے. پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے اس وقت وہ پرو اسٹیبلشمنٹ سیاست کر رہی ہے، وہ مکمل طور پر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑی ہے. اور یہ جو کولیشن ہے، یہ جو سیاسی بندوبست ہے جو 2024 کے انتخابات کے نتیجے میں سامنے آیا، اس میں مسلم لیگ نون سینئر پارٹنر ہے، پاکستان پیپلز پارٹی جونیئر پارٹنر ہے. اب اگر یہ نظام گراتی ہے پاکستان پیپلز پارٹی تو کیا ہو سکتا ہے ممکنہ طور پر؟ اگر وفاق میں مسلم لیگ نون کے پاس اکثریت نہیں رہتی تو دو آپشنز باقی بچیں گے. ایک یہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف مل کے حکومت بنا لیں مرکز میں، جو کہ اسٹیبلشمنٹ کو منظور نہیں ہوگا، اور پاکستان پیپلز پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ آمنے سامنے آ جائیں گے. اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جو صدر ہیں اس وقت جناب آصف زرداری، وہ کبھی ایسا نہیں چاہیں گے کہ ان کے ہوتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان پیپلز پارٹی آمنے سامنے آئیں. دوسرا آپشن کیا ہو سکتا ہے کہ وقت سے پہلے الیکشن کروانے پڑیں. تو کیا نتیجہ نکلے گا؟ پاکستان پیپلز پارٹی ہو سکتا ہے سندھ میں دوبارہ جیت جائے. مسلم لیگ نون کی پنجاب میں حکومت ہے، اس دفعہ مسلم لیگ نون پہلے سے زیادہ نشستیں جیتے گی پنجاب میں، اور وہ ایک بڑی تعداد لے کے آ جائے گی. اور پھر ہو سکتا ہے کہ مسلم لیگ نون خود سے اپنی حکومت بنا لے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی ضرورت نہ رہے اس کو. اس بات کا خدشہ موجود رہے گا کیونکہ جہاں جہاں الیکشن ہوگا وہاں صوبائی حکومتیں تو برقرار رہیں گی، سب کے تو نیا الیکشن نہیں ہوگا. تو اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی یہ موجودہ جو سیاسی بندوبست ہے، جس میں سندھ میں اس کی حکومت ہے، جس میں بلوچستان میں اس کا وزیر اعلیٰ ہے، جس میں اس کا صدر ہے مرکز میں، 2 صوبوں میں گورنر ہیں، وہ کبھی یہ نہیں چاہے گی کہ وہ اس سارے سیاسی نظام کو زمین بوس کر دے. یہ تلخی قائم رہے گی. ہو سکتا ہے بیان بازیاں بھی جاری رہیں، کبھی تلخی کم ہوگی کبھی بڑھے گی. اگلے الیکشن تک یہ صورتحال جوں کی توں برقرار رہنے کا امکان ہے. اور کچھ ایسے لوگ بھی ہیں، خاص طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو صوبائی حکومت ہے سندھ کی، وہ کبھی نہیں چاہے گی کہ یہ جو سیاسی بندوبست ہے اس میں بڑے پیمانے پہ اکھاڑ پچھاڑ ہو یا یہ گرے. کیونکہ اگر یہ گرے گا تو سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے مشکلات پیدا ہوں گی. اسٹیبلشمنٹ کوشش کرے گی کہ MKM، مسلم لیگ نون اور GDA کی مدد سے پاکستان پیپلز پارٹی کو کمزور کرے. اور پاکستان پیپلز پارٹی کو اس بات کا اندازہ ہے کہ جو بڑے بڑے وڈیرے جاگیردار پاکستان پیپلز پارٹی میں موجود ہیں، ان میں سے بہت سارے اسٹیبلشمنٹ کا اشارہ ملتے ہی پیپلز پارٹی چھوڑ جائیں گے اور اس کے نتیجے میں پیپلز پارٹی کی مشکلات بڑھ جائیں گی. تو یہ اس وقت ایسی صورتحال میں پھنسی ہوئی ہیں سیاسی جماعتیں. جن لوگوں نے یہ پورا سیاسی بندوبست بنایا تھا 2024 میں، انہوں نے یہ ساری صورتحال کو سامنے رکھ کے یہ سیاسی بندوبست کھڑا کیا تھا. تو پاکستان پیپلز پارٹی غصہ کرے گی، نون لیگ پہ تنقید کرے گی، اسٹیبلشمنٹ سے پہ تنقید کرنے سے گریز کرے گی، اور وہ کوشش کرے گی کہ اسٹیبلشمنٹ کے آمنے سامنے کھڑی نہ ہو. مسلم لیگ نون کے آمنے سامنے کھڑے ہونے سے ان کو کوئی زیادہ فرق نہیں پڑتا. تو اب یہ صورتحال ہے، یہ تلخی، یہ جو آپس کے اندر تناؤ ہے، کشیدگی ہے. شاید کشمیر کے الیکشن کے بعد اس میں کمی واقع ہو جائے یا کسی حد تک یہ موجود رہے. جیسے جیسے الیکشن قریب آئے گا اس تلخی اور تناؤ میں اضافہ ہوگا، کیونکہ ان دونوں پارٹیوں نے پھر ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑنا ہے. صرف کشمیر میں نہیں لڑنا، جب اگلا جنرل الیکشن آئے گا پاکستان کا تو پورے پاکستان میں ان پارٹیوں نے آمنے سامنے الیکشن لڑنا ہے. تو یہ اس وقت صورتحال ہے، اور اس صورتحال میں کوئی بڑی تبدیلی کا اس کے باوجود کہ پاکستان پیپلز پارٹی بہت غصے میں نظر آتی ہے، بلاول بھٹو زرداری صاحب بہت غصے میں نظر آتے ہیں، لیکن کوئی بڑی تبدیلی کا امکان جو ہے وہ اس وقت نظر نہیں آتا. اس نظام کو فوری طور پر کوئی بڑا خطرہ جو ہے وہ درپیش جو ہے وہ نظر نہیں آتا، اور لگتا یہی ہے کہ یہ سب لوگ اپنی اپنی تنخواہوں پہ کام کرتے رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ.